इफ्तार हुसैन साहब, सियासत, तरमीम, हुकूमत, मौलाना फजल रहमान, आइनी तरमीम, PTI, ये सब कुछ चल रहा है, लेकिन आपको पता है कि बड़ा वाक़या हुआ कच्चे का, जो सादकाबाद में जो वाक़या हुआ रहीमिया खान में, वो लोग भूल गए हैं क्या? और जो चीज़ें पुलिस क्या एहलकार शहीद हुए उनकी बात आप कह रहे हैं? उस वाक़ये की बात कर रहा हूँ ना, 13 पुलिस एहलकार शहीद हुए। 13 तो इकट्ठे हुए, इससे पहले 3-4 पहले भी हुए, टोटल ये 20 के करीब जाके तो तादाद ये है। अब जो कुछ है, क्या हुकूमत भूल गई है? क्या हम उन्हें याद करा सकते हैं कि यार ये अभी इशू है पड़ा, ये इशू ख़त्म नहीं हुआ, और अभी भी अगवा बराए तावान की कोशिशें जारी हैं। अभी भी एक फिगर्स रोज़ाना रहीमिया खान से या कश्मीर से आते हैं कि कितने लोगों को बचा लिया गया हनी ट्रैप के ज़रिए, जो उनको वहाँ अगवा करने की कोशिश की गई थी। कल भी मैं देख रहा था 37 लोगों को कश्मीर पुलिस ने दावा किया कि उनको बचा लिया गया है। तो यार ये जो कच्चे का इलाका है, जो जनूबी पंजाब में रहीमिया खान और राजनपुर, और उधर से कश्मीर और गुद्दू के साथ जो चीज़ें, तो ये हम क्या हुकूमत को याद करा नहीं सकते कि कच्चे के इलाके में अभी भी कानून की अमलदारी ज़रूरी है? जमशेद साहब, आप जो है ना हुकूमत को याद तो करा सकते हैं, लेकिन हुकूमत की मर्ज़ी है। हुकूमत तभी हुकूमत को याद आता है जब कोई बड़ा आदमी अगवा हो या किसी बड़े आदमी का कत्ल हो। या आम आदमी हो रहा है। ये जितने लोग हो रहे हैं, पुलिस वाले भी थे, वो भी बेचारे लोअर क्लास के थे, मतलब सारे बेचारे वो थे ना। अगर इसमें कोई PSP अफसर होता तो आप क्या समझते हैं पुलिस का रवैया यही होता? देखें, अगर इन शहीद होने वालों में कोई PSP अफसर होता तो आप क्या समझते हैं कि ये पंजाब की नहीं, पूरे पाकिस्तान की पुलिस इकट्ठी होकर ये ऑपरेशन करती है? ठीक है। अच्छा, फिर ये जो चंद दिन शोर मचा है, ये जो 12-13 इकट्ठे पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं, इससे पहले और इसके बाद भी शहीद होते रहते हैं, कभी एक कभी दो। 1-2 की तो अब बात ही नहीं है ना। अगर 1-2 को वो कत्ल कर दें तो वो कोई मसला ही नहीं है। अच्छा, इससे पहले अगर थोड़ा पीछे जाएं तो हम पहले भी हुकूमत को याद दिलाते रहते हैं प्रोग्राम में। पहले भी हमने प्रोग्राम किए थे कि भाई मगरिब के बाद जहर पीर के आगे मोटरवे, पुलिस मोटरवे बंद कर देती है। वो कहती है नीचे जाएं, हमारे मोटरवे से कोई अगवा ना हो। और अगवा कौन करते हैं? कच्चे के डाकू। ठीक है। अब मसला ये है कि चंद दिन शोर शराबा मीडिया ने भी मचाया, IG भी वहाँ पहुँच गया, वज़ीर दाखिला भी वहाँ पहुँच गया, बल्कि वज़ीर दाखिला तो वहाँ पहुँचा ही IG को बचाने के लिए कि जाके इस पे शेल्टर दूँ और मतलब अपनी हमदर्दी का इजहार, ये वो बहरहाल जो भी। हालांकि इतना बड़ा मतलब सानिया था, उस पर तो IG को तब्दील होना चाहिए था या उसको अकाउंटेबल होना चाहिए था कि इतना बड़ा ब्लंडर कैसे हो गया है कि आप एक मतलब कोई लड़ाई तो नहीं हो रही थी, या होता है ना पुलिस मुकाबला हो रहा था, ऑपरेशन हो रहा है। याद है मुश्ताक सुखेरे के दौर में 5-6, जब मुश्ताक सुखेरा साहब IG थे, 5-4 लोग जो है ना वो शहीद हुए थे पुलिस छोटू, लेकिन उसमें वो उसकी क़यादत कर रहे थे ऑपरेशन की। अब वाले IG साहब तो लाहौर बैठे हुए थे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो छोटे एहलकार है ना, ये इतने अगर फिर भी शहीद हो जाएंगे ना तो हुकूमत बिल्कुल नहीं जागेगी, पुलिस बिल्कुल नहीं जागेगी। यहाँ कोई बड़ा पॉलिटिशियन अगवा हो जाए या उसका अल्लाह ना करे को उसके साथ ऐसा हादसा हो, या कोई बड़े लेवल का अफसर हो, फिर तो शायद हुकूमत और पुलिस जाग जाए। ऐसे 20 लोग हर महीने मरते रहे, ना हुकूमत को फ़र्क पड़ता है ना पुलिस की क़यादत को फ़र्क पड़ता है। अच्छा, लेकिन हम वापस आते हैं, हुकूमत को याद ये करवाते हैं कि आप कुछ करेंगे या नहीं करेंगे। नंबर 1, वहाँ पे अब सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है, आपको पता है सर उन्होंने अपना चैनल बना लिया, जो कई लोगों ने वहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, कच्चे के डाकू ने चैनल बना लिया है। जी बिल्कुल, यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, और उनका मुकाबला आपसे मुझसे नहीं है, उनका मुकाबला IG पंजाब से है, क्योंकि IG पंजाब ने भी अपना चैनल बनाया हुआ था। तो उसके मुकाबले में शायद लोन ने भी अपना चैनल बना लिया है, और आप देखें कि वो बड़ा मकबूल चैनल है। आप ज़रा कभी गौर करें तो उसके बड़े व्यूज़ आ रहे होते हैं। देखिए ये चीज़ चैलेंज कर रही होती है ना रियासत को, रेट को, हुकूमत की रेट को, चीज़ें के, लेकिन अल्टीमेटली बहरहाल इस नो गो एरियाज़ को आप कैसे मैनेज करेंगे? हुकूमत को मेरा ये ख्याल है कि एक बड़ी प्लानिंग होता है। ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, पंजाब पुलिस, रेंज पुलिस का काम नहीं है। ये एक नेशनल लेवल की एक पॉलिसी बनानी पड़ेगी, और उसके मुताबिक एक 4 या 5 अजला हैं और एक बड़ा इलाका है। जमशेद साहब, आपकी बात दुरुस्त है। देखें, ये 3-4 डिवीज़न बराह रास्त इस पे इफेक्ट हो रहे हैं। 3-4 डिवीज़न और 3 सूबे हो रहे हैं, बलूचिस्तान भी हो रहा है, सिंध और पंजाब तो ज़्यादा हो रहे हैं। ठीक है। गुजारिश ये है कि पहले तो ये जो आप कह रहे हैं ना मुश्तरका कोई लाए अमल बनाएं, उसके लिए पंजाब हुकूमत की या पंजाब पुलिस की संजीदगी तो होनी चाहिए। उनकी कहाँ संजीदगी नज़र आई है मुझे बताएं। उसके बाद मुझे तो ये अब जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो ये है कि पाक फ़ौज खुद इस पर ऑपरेशन करना चाहती है। पाक फ़ौज चाहती है कि रियासत के अंदर कोई भी रियासत कायम ना हो। ठीक है। तो ज़ाहिर बात है, ये जिस तरह हम बात कर रहे हैं, 6-7 अजला ऐसे हैं जिनमें उनकी रिट कायम है, मतलब दिन दिहाड़े जो चाहें वो कर सकते हैं।
نہ ان کو پولیس پوچھ سکتی ہے، نہ کوئی سیکورٹی فورس ان کو پوچھ سکتی ہے. جس کو چاہے اغوا کر لیں، جس کو چاہے مار دیں، جس کو چاہے بھتہ لے لیں. تو اب میرے خیال میں فوج سے بھی لوگوں کا مطالبہ ہے. میں اس سے اختلاف کر سکتا ہوں؟ سر کریں، ضرور کریں. میرا یہ خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کے جس سے چاہیں جیسے ہو، ایسا نہیں ہے. اور یہ بھی نہیں ہو رہا کہ روزانہ جتھے کے جتھے اغوا ہو رہے ہیں. دیکھیں ایسا نہیں ہے. یس مطلب وہ ان کے پاس وہ جب چاہتے ہیں اور جتنا چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن وہ اتنی بڑی ابھی طاقت نہیں بنے کہ وہ پوری کی پوری. ہاں، پاکستان حکومت کی نظر نہیں ہے اس پہ، حکومت کی ترجیح نہیں ہے اس کے میں آپ اوپر. کی بات سے اتفاق کر لیتا ہوں، لیکن آپ میری بات ایک سنیں. آپ یہ بتائیں، پنجاب کے اندر وہ ایک ایسا ایریا تو موجود ہے جو نو گو ایریا ہے یا نہیں ہے؟ یہ بتائیں. میرا خیال ہے کہ جہاں ان کی اپنی رٹ ہے، وہاں پولیس کی رٹ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ان پولیس اہلکاروں کے شہادت کے بعد پولیس نے وہاں پہ ایک چیک پوسٹ بنانے کی کوشش کی ہے، جس پر انہوں نے دھاوا بولا ہے، چیک پوسٹ بھی توڑ دی ہے، اور جو بنانے والے تھے ان پر بھی تشدد کیا ہے، اور پولیس اہلکاروں پر بھی تشدد کیا ہے. یہ اس واقعے کے بعد کی بات بتا رہا ہوں. میں اب اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ترجیح حکومت کی، چاہے وہ پنجاب حکومت ہے، سندھ حکومت ہے، بلوچستان حکومت ہے اور وفاقی حکومت ہے، یہ اگر بیٹھ کر نہیں کریں گی تو یہ نہ ان کی ایک تو ان کی ریٹ کمزور ہوگی، لیکن ان کا دائرہ اثر بڑھتا بھی جائے گا. اور سوشل میڈیا پہ آپ کو پتہ ہے کہ جس انداز میں ڈی مورلائز پولیس ہے اس ایریے کی، اگر آپ نے اس کو لگام نہیں ڈالی ایسے لوگوں کو، نہیں تو میں تو اور کہتا ہوں کہ آئی جی صاحب جن کو دکھاتے ہیں ہمیں ٹی وی پہ، اپنے سوشل میڈیا پہ، بڑا دلیر پولیس افسر ہے، تو ان کو وہاں بھیج کے دیکھیں ان کی دلیری. وہاں کے بیچارے لوگ جو بھگت رہے ہیں، جو بڑے بڑے انعامات لے رہے ہیں، بڑے بڑے مطلب ایوارڈ لے رہے ہیں، تو ان کو بھیجیں نا. مطلب یہ کوئی اللہ معاف کرے کہ پنجاب کا حصہ ہی ہے نا، تو وہاں ان کو بھیجیں اور کریں، آپریشن کریں. پولیس کے پاس تمام تر وسائل بھی موجود ہیں، پیسے کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، فورسز بھی ان کے تعداد بھی، اسٹرینتھ میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو بھائی پنجاب کے لوگوں کو تحفظ دینا پنجاب پولیس کی ذمہ داری میں شامل ہے، پنجاب حکومت کی ذمہ داری میں شامل ہے. لیکن میں یہاں ایک بات جمشید صاحب ضرور کروں گا، ہم پولیس پر اور پنجاب حکومت پر یا اداروں پر گلہ شکوہ تو کرتے اور کرنا بنتا بھی ہے، کیونکہ ان کا کام ہے. لیکن میرا گلہ یہاں عوام پر بھی بنتا ہے. عوام بھی، سیاست کی بات ہو تو ساری قوم بڑی گھور سے اور بڑی توجہ سے بیٹھی ہوتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. ابھی یہ ایک ہفتہ پارلیمنٹ میں اجلاس چلا ہے، پوری قوم نے کوئی کام نہیں کیا، صرف یہ دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے. ایسے یہ غلط بات ہے، ٹھیک ہے. حالانکہ یہ کام عوام کا نہیں ہے، یہ پارلیمنٹیرین کا ہے. وہ جانے اگر قانون سازی ہوتی ہے تب بھی ٹھیک ہے، نہیں ہوتی تب بھی ٹھیک ہے. عوام کا کام ہے اپنے جان و مال کا خیال رکھنا. اس کے لیے آپ نے دیکھا ہے کچے کے جو حالات خراب ہیں، اس کے لیے کبھی بھاولپور میں، کبھی ڈی جی خان میں، کبھی راجن پور میں، کبھی جو قریبی اضلاع ہیں، کبھی لوگ اکٹھے ہو کے کبھی لوگوں نے مطالبہ کیا حکومت کے ساتھ؟ نہیں کیا. یار ان کی بات کرتے ہیں، ان کے جو نمائندے ہیں، کیا انہوں نے پنجاب اسمبلی میں یا قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے بات کی؟ نہیں کرتے، بالکل نہیں کرتے. کی نا. اس علاقے کے کسی ایم پی ایم این اے نے بات کی؟ سر میں وہ کہتا ہوں بھائی، وہ تو گئے آپ سے ووٹ لے کے جو گیا وہ تو آپ کا نہیں بن سکتا. آپ ان کے مطلب مفادات کے لیے تو اکٹھے ہو رہے ہیں. اپنے لوگ جو آپ کے اغوا ہو رہے ہیں یا ہنی ٹریپ ہو رہے ہیں، جو بھی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے بھی تو آپ کا حق کا بنتا ہے نا کہ آپ سڑک پہ بیٹھیں، آپ حکومت سے مطالبہ کریں، آپ پولیس سے مطالبہ کریں کہ ہمارے بچوں کو، ہمارے لوگوں کو. آپ سمجھتے ہیں کہ اس علاقے کے لوگوں کا، لوکل لوگوں کا کوئی پریشر حکومت پر ابھی تک نہیں آیا، اور عوامی نمائندوں پر بھی نہیں آیا، اس کی وجہ سے یہ بالکل. اور پھر اصل بات تو پھر یہی ہے کہ ہمیں اندازہ ہے، ہم اس علاقے کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اس علاقے کی جو ڈائنامکس ہیں، اس کچے کے علاقے میں جو مسائل آبادی ہے، کوئی اور مسائل ہیں، اپروچ کا مسئلہ ہے، رابطہ سڑکیں نہیں ہیں، بہت ہمیں پتہ ہے. لیکن اس کے لیے ایک لانگ ٹرم پالیسی کی یہاں ایک بات کرتا ہوں. بھاولپور کے ایک ڈی پی او تھے، انہوں نے بھاولپور کے 2 کاروباری بھائیوں کو کچے کے ڈاکوں سے اغوا کرایا. بھاولپور کے ڈی پی او نے کرایا، کچے کے ڈاکوں سے ان 2 بھائیوں کو اغوا کرایا، پھر ان کی رہائی کے لیے ڈیل کرائی، پھر خود بھی بھاری پیسے لیے اور ان کو بھی پیسے دلوائے. تو یار کہاں ہے ملک، کہاں ہے قانون، کہاں پولیس ہے، کہاں حکومت ہے؟ چھوڑے اس بات کو. اس ملک میں جو بیچارہ چھوٹ جاتا ہے وہ کہتا ہے بس چپ کر جاؤ، خاموش ہو جاؤ، یہ نہ ہو کہ پھر میرے ساتھ ایسا ہو جائے. بہرحال میرا خیال ہے کہ اگر حکومت کو ان آئینی معاملات سے فرصت مل جائے تو ایک نظر کچے کے لوگوں پر، مسائل پر، اور اس کے اوپر لا اینڈ آرڈر سچویشن پہ بھی ڈال دیں. مطالبہ پاک فوج سے ہے، لوگ پاک فوج کی طرف دیکھ رہے ہیں. وہ جنرل آصف منیر سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے تو اس کے لیے فوج کیوں کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں. تو میرے جب تک حکومتیں نہیں کہیں گی، جب تک حکومت کی ریکویسٹ آئی ہے کیا پنجاب حکومت نے یا کے پی کی حکومت کسی نے ریکویسٹ ان کو بھیجی ہے کیا کہ جی یہ ایشوز ہے، ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے، ہمیں رینجرز کی سپورٹ کی ضرورت ہے؟ تو ظاہر ہر چیز کے اوپر ہم براہ راست فوج پہ ڈال دیتے ہیں. پہلے تو اتنا بڑا انفراسٹرکچر کس چیز کا ہے بھائی، اور چیزیں نہیں ہیں. تو میرا خیال ہے پہلے تینوں صوبائی حکومتیں اور پھر اس کے بعد وفاقی وزارت داخلہ
اور پھر بھی اگر چیزیں نہیں ہوتی تو پھر آپ اگر فوج کی مدد لینا چاہتے ہیں تو لیں.